शौहर जब बीवी को तंग और परेशान करता है तो उसकी जिंदगी में ये 4 नुकसान लाजमी होते हैं और नाकामी उसका मुकद्दर बन जाती है। क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, कुरान मजीद में अल्लाह ताला मर्दों को मुखातिब करके फरमाते हैं कि औरतों के साथ भले तरीके से जिंदगी बसर करो, उम्दा तरीके से जिंदगी बसर करो। हज्जतुल विदा के मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा देते हुए फरमाया, याद रखो कि तुम पर तुम्हारी बीवियों के कुछ हुकूक हैं और तुम्हारे कुछ हुकूक उन पर हैं, वो तुम्हारे पास कैदियों की तरह। यानी एक औरत जब अपने घर बार को, अपने वालिदैन को, अपने रिश्तेदारों को छोड़कर शादी के बाद शौहर के घर में आ जाती है तो एक तरह से शौहर की जिम्मेदारी में होती है। शौहर को ये तालीम दी गई कि वो उसके साथ एहसान का मामला करे और उसमें सबसे पहली जिम्मेदारी जो शौहर पर आती है वो ये है कि बीवी पर खर्च करे, बीवी के नान नुफ्के का जिम्मेदार हो। अल्लाह ताला ने मर्द को कव्वाम बनाया और उसकी बुनियादी वजह भी ये बताई कि वो बीवी पर खर्च करता है। कुरान पाक में सूरत निसा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मर्द औरतों पर कव्वाम हैं, यानी उनके जिम्मेदार हैं, इसलिए कि अल्लाह ने बाज को बाज पर फजीलत दी और इस वजह से कि वो अपने मालों में से खर्च करते हैं। हदीस में आता है, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम पर अपनी बीवी का क्या हक बनता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम खाओ उसे खिलाओ, जब तुम पहनो या कमाओ तो उसे भी पहनाओ, यानी खाना पीना लिबास इसकी जिम्मेदारी है। फिर इसी तरह हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदमी को हलाक करने के लिए इतना ही गुनाह काफी है कि जिसका खर्च उसके जिम्मे है उसे खर्च ना दे, यानी उसके बारे में मर्द से पूछ भी होगी और ये उसके लिए नुकसानदेह है कि अगर वो अपनी जिम्मेदारी को पूरा नहीं करता। एक हदीस में आता है कि हजरत मास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वसीयत की कि अपने इस्ताअत के मुताबिक अपने अहल वयाल पर खर्च करो, यानी जितना तुम कर सकते हो। जाहिर है जिसके पास ज्यादा होगा वो ज्यादा देगा और जिसके पास कम है वो कम देगा। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो अपने अहल वयाल के लिए सबसे अच्छा हो और मैं तुम में सबसे ज्यादा अपने अहल वयाल के लिए अच्छा हूँ। यानी एक इंसान की इखलाक का मयार ये नहीं कि वो बाहर अपने दोस्तों के साथ कैसा है या लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं, बल्कि उसके बेहतरीन होने का अंदाजा इस बात से लगाया जाएगा कि वो अपने घर में क्या करता है, अपनी बीवी के साथ कैसा सलूक करता है, या बीवी उसके अच्छे अखलाक या बाइखलाक इंसान होने की गवाही देती है, यानी उसके अखलाक की सबसे बड़ी गवाही उसके घर से होगी। तो इसलिए इंसान को कोशिश करते हुए और पूरी तवज्जो के साथ इस मामले को लेना होगा और इसके लिए जाहिर है कि अच्छे अखलाक का मुजाहिरा करने के लिए सब्र और तहम्मुल भी चाहिए और अपने बाज़ जज्बात की कुर्बानी भी चाहिए। शौहर के ऊपर बीवी की तालीम और तरबियत और उसके दीन की जिम्मेदारी भी है, तो बहुत सी कोताहियां भी दूसरी तरफ से सामने आ सकती हैं, लेकिन इन तमाम मामलात को हुस्न सलूक के साथ अंजाम देने की तालीम दी गई है और इसके लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। और सही मुस्लिम की ये रिवायत भी है कि कोई मोमिन किसी मोमिन औरत से बुग़्ज़ न रखे, यानी अपनी बीवी के साथ बुग़्ज़ न रखे। अगर औरत की एक आदत उसको नापसंद होगी तो कोई दूसरी आदत पसंदीदा भी होगी, यानी उसकी मनफी आदत और बुरी आदत पर ही नजर न रखे, बल्कि ये भी देखे कि उसके अंदर अच्छाइयां कैसी हैं या उसके अंदर खूबियां कौन सी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और ये सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है कि ईमान के लिहाज से कामिल मोमिन वो है जो इखलाक में सबसे अच्छे हैं और तुम में से सबसे बेहतर वो है जो अपनी बीवियों के लिए बेहतर हो, यानी उसका इखलाक उसके लिए ज्यादा अच्छा हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी खादिम या औरत को कभी भी नहीं मारा, तो इसलिए मर्द के ऊपर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि वो तालीम और तरबियत में या कुछ चीजों के घर में इस्लाह करने के दौरान सब्र और तहम्मुल से काम ले, मार पिटाई से नहीं, गुस्से से नहीं, और वो एक हमदर्द और मेहरबान साथी की तरह हो जो कि उसके बहुत से कामकाज में या उसकी जिम्मेदारियों में उसका मददगार भी हो। हजरत असवद से रिवायत है कि उन्होंने हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में क्या क्या करते थे, तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बताया कि वो घर के काम काज में मदद किया करते थे, अपना कपड़ा खुद सी लेते थे, कभी झाड़ू भी लगा देते थे, यानी कि घर के काम में भी बीवी की मदद कर दिया करते थे। इसका ये मतलब नहीं कि अज़वाज मुताहरात कुछ किया नहीं करती थी, बल्कि आपस में मोहब्बत जाहिर करने के लिए एक ताल्लुक बनाने का
ایک بہترین طریقہ یہی ہے کہ جب کوئی شخص اکیلا کسی کام میں لگا ہوا ہو تو دوسرا شخص اس کی مدد کرے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بہترین مثال قائم کی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہر وہ بھلا کام جو تم اپنے گھر والوں کے ساتھ کرو وہ ان پر صدقہ ہے، یعنی بیوی کے کام کاج میں جو بھی مدد ہے وہ ایک طرح سے ثواب کا کام ہے، جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کی خدمت میں ہوتے تھے، لیکن جب نماز کا وقت آتا تھا تو سب کچھ چھوڑ کر نماز کے لیے چلے جاتے تھے۔ پھر اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا، جب آدمی اپنی بیوی کو پانی پلاتا ہے تو اسے اجر دیا جاتا ہے۔ ارباز بن ساریہ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ حدیث سنی تو میں اٹھا اور اٹھ کر اپنی بیوی کو پانی پلایا اور پھر اسے بھی یہ حدیث سنائی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بتائی ہے۔ تو کیسے خوبصورت تعلیم تھی کہ جس سے ان خوبصورت رشتوں میں آپس میں محبت اور پیار پیدا ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب گھر میں کھانا پیش کیا جاتا تھا تو اس میں عیب نہیں نکالتے تھے، اگر پسند ہوتا تو کھا لیتے ورنہ چھوڑ دیتے تھے۔ آج ہم دیکھیں کہ کتنے ہی گھرانے ایسے ہیں جن میں لڑائی جھگڑے کھانے کی میز سے ہی شروع ہوتے ہیں اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایک دوسرے کے ساتھ بدسلوکی کی جاتی ہے۔ پھر اسی طرح یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں کی جائز فرمائشیں بھی پوری کر دیا کرتے تھے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ جب بھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی چیز کی فرمائش کرتی، کچھ مانگتی، کچھ ضرورت ہوتی یا کسی چیز میں ان کی خواہش ہوتی تو وہ اس کو پورا کر دیتے۔ پھر اسی طرح مشکلات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مشکلات میں ان کا ساتھ دیا کرتے تھے، جیسے ایک سفر میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہار کھو گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کوئی ڈانٹ ٹپ نہیں کی بلکہ اس کی تلاش کے لیے سارے قافلے کو روک لیا اور سب لوگ آپ کے ساتھ وہاں رکے رہے۔ اس دوران جب کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کا ہار تلاش ہو رہا تھا، پھر اسی طرح یہ کہ بعض اوقات میاں بیوی کے درمیان کوئی ناراضگی بھی ہو جاتی ہے، کوئی غلط فہمی بھی ہو جاتی ہے، تو حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا کہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے اور جب تم ناراض ہوتی ہو تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے۔ تو وہ کہتی ہیں کہ آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم مجھ سے راضی ہوتی ہو تو مجھ سے یوں بات کرتی ہو کہ محمد کے رب کی قسم، اور جب ناراض ہوتی ہو تو یوں کہتی ہو کہ ابراہیم کے رب کی قسم۔ تو کہتی ہے کہ اے اللہ کے رسول، میں صرف آپ کا نام لینا چھوڑتی ہوں، میرے دل سے آپ کی محبت نہیں جاتی۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی ازواج کے ساتھ کیسا تعلق تھا اور ان کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسی محبت تھی۔ پھر ایک چیز یہ بھی ہے کہ بیوی کے والدین کو شکایت نہیں لگانی چاہیے، اور اگر بیوی سے کوئی ناچاکی یا کوئی ناراضگی ہے یا کسی چیز میں کوئی کمی محسوس ہوتی ہے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن میں کچھ سوچ رہا تھا کہ میری بیوی نے مجھ سے کہا، بہتر ہے کہ اگر تم اس معاملے کو فلاں فلاں کی طرح کرو۔ میں نے کہا، تمہارا اس میں کیا کام؟ معاملہ مجھ سے متعلق ہے، تم کیوں اس میں دخل دے رہی ہو؟ تو انہوں نے کہا، اے خطاب کے بیٹے، تمہارے اس طرز عمل پر مجھے حیرت ہے، تم اپنی باتوں کا جواب بھی برداشت نہیں کر سکتے۔ تمہاری بیٹی حفصہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جواب دے دیتی ہے۔ ایک دن تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ بھی دلا دیا تھا۔ تو یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کھڑے ہوئے اور اپنی چادر اوڑھ کر حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر پہنچے اور فرمایا، بیٹی، کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا جواب دیتی ہو؟ یہاں تک کہ تم نے ان کو ناراض بھی کیا ہے۔ تو حضرت حفصہ کہتی ہیں کہ ہاں، اللہ کی قسم، ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی جواب بھی دے دیتے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، جان لو میں تمہیں اللہ کی سزا اور اس کے رسول کی ناراضگی کی سزا سے ڈراتا ہوں۔ لیکن ناظرین، کبھی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر یہ شکایت نہیں کی کہ دیکھو تمہاری بیٹی کیا کر رہی ہے، سمجھاؤ یا میں اسے واپس بھیج رہا ہوں۔ شوہر اور بیوی کا تعلق اتنا خوبصورت ہوتا ہے کہ قرآن مجید میں اس کو لباس سے تشبیہ کی گئی ہے۔ دونوں ایک دوسرے کا پردہ ہوتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کی زینت ہوتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کے عیب چھپانے والے ہوتے ہیں، اور اس میں مرد جو کہ ذمہ دار ہیں تو اس کو پہل کرنی چاہیے،
ان ذمہ داریوں کو ادا کرنے میں۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ اچھے تعلقات کے لیے شوہر کے لیے بھی لازم ہے کہ صرف بیوی نہیں بلکہ بیوی کی سہیلیوں اور رشتہ داروں کے ساتھ بھی اس نے سلوک کیا کریں۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن حالہ ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آنے کی اجازت مانگتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت خدیجہ کا اجازت مانگنا یاد آ گیا، تو اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور کہا یا اللہ یہ تو حالہ ہے، اور اس پر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ مجھے بہت رشک آیا کہ کس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی کو یاد کرتے ہیں جو اتنا عرصہ پہلے انتقال بھی کر چکی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کوئی چیز، کوئی بکری وغیرہ ذبح کرتے یا کوئی چیز تقسیم کرتے تو حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کو بھی بھجواتے، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر شوہر ایک ذمہ دار ہونے کی حیثیت سے اپنی بیوی کی ذاتی ضروریات، اس کی مالی ضروریات، اس کی جذباتی ضروریات کا خیال رکھے، اس کے رشتہ داروں کا خیال کرے تو اس سے گھریلو زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پرسکون اسلام کے مطابق زندگی عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔